بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم میرے سارے دوستوں میرے سارے بھراواں میں اگے نالوں کچھ بہتر ہو گیا تے میرے دوست میرے بھائی جڑے نے منڈی تے گیا سی تاندلا والا منڈی تے کافی دوستاں نے گل بات کیتی پیار دے پیغام بھیجے دعاواں بھیجیاں تے انہاں ساریاں دا میں شکریہ ادا کرنا تہاڈیاں دعاواں نال اور تواڈے بڑے فون آئے ہیں بڑے لوگوں نے محبت کا اظہار کیتا ہے اللہ پاک تہانوں سلامت رکھے تسی مینوں عزت دیتی ہے بہت زیادہ عزت دیتی حالانکہ میں اس عزت کے قابل نہیں ہاں بڑی مہربانی ہے تو میں دیکھی ویڈیو دیکھی ہے جی انہوں نے بنائی ہے بہت گھٹ لوگ انہوں دیکھ رہے سن تو میں پھر کوشش کیتی کہ میں جاواں اور تواڈے واسطے میں ویڈیو بناواں تو دوست دوستوں پسند نہیں آ رہی تو میں ویڈیو ہے بنائی ہے انہوں پورا دیکھو تو پوری واچ کریا کرو کیونکہ میرے نال پیار تسی کر دے جیندے جی کوئی شک نہیں میری اگر پوری ویڈیو تسی واچ کرو گے تو انہوں میں بینیفٹ ملتا ہے تمہیں پتہ ہے کہ میرا اور کوئی کاروبار نہیں تو ویڈیو نو پورا دیکھا کرو تاکہ میں فائدہ ہو حوصلہ افزائی میری ہو گئی تو لو جناب اللہ تعالیٰ تمہیں صحت دے تندرستی دے اور میں بھی اگے نالوں بہتر ہاں ان شاء اللہ تمہارے واسطے ویڈیو بناوا اللہ کے حکم دعا ہوئے گا تاری محبت میں جناب بابے نواز کا پھر سلام تو یہ ویڈیو ذرا پوری دیکھو تو اجازت چاہنا جی اللہ حافظ